अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन ट्रांसमिशन में इस वक्त मैं हूं नाही चौधरी, और इस वक्त जो सारी सूरत हाल है पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो कशीदगी है उसके हवाले से पाकिस्तान सफारती सतह पर बहुत ज़्यादा कामयाबी हासिल कर रहा है, और जिस तरह कामयाबी के साथ अपना बयानिया पूरी दुनिया के सामने लेकर आया है यकीनन वो काबिल दीद है। और इंडिया इस मामले में इस वक्त अपना जितना प्रोपोगेंडा कर रहा था पाकिस्तान ने उसको मुकम्मल तौर पर इस वक्त बेनकाब कर दिया है। आज सबसे पहले हमने देखा बहुत सारी इस हवाले से इवेंट्स हो रहे हैं जिसमें ये सारी चीज़ें खुलकर पूरी दुनिया के सामने आ रही हैं। अगर हम कल से आगाज़ कर लें तो कल रात को भी हमने देखा कि वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात अता तारड़ साहब ने और इसके अलावा DGI SPR मौजूद थे, उन्होंने तमाम सियासी जमातों को ब्रीफिंग दी, उनको एतमाद में लिया, तमाम तो जो सूरत हाल तब्दील हो रही है उसके हवाले से उन्होंने बात की। फिर उसी के सीक्वेंस में अगर देखें, लेकिन वो आज की बात है कि एक मुत्तफ़िका करारदाद भी जो है कौमी असम्बली में पेश की गई, वो करारदाद मंजूर हुई। इस हवाले से मुकम्मल तौर पर इस वक्त हमें तमाम सियासी जमातें एक पेज पर नज़र आ रही हैं, एक प्लेटफॉर्म पर नज़र आती हैं, और पाकिस्तान के हवाले से सबकी एक ही राय है, पाकिस्तान के खिलाफ अगर कोई भी जारिहत की गई तो उसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। आज सुबह हमने देखा कि जो पहला वाक़या वो ये था कि LOC पर वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात आलमी मीडिया को, बैनुल-अक़वामी मीडिया को वहां पर लेकर गए, जो हमारा मकामी मीडिया है उनको लेकर गए LOC पर, और वहां पर जो तमाम तर सूरत हाल थी उन्होंने बताई, उन्होंने दिखाई कि वहां पर क्या मामलात हैं, क्या हालात हैं और किस तरह से इंडिया प्रोपेगेंडा कर रहा है। और वहां जो सूरत हाल एक पैदा करने की कोशिश की जा रही है, दुनिया को ये बताया जा रहा है कि शायद यहाँ पर तरबियती कैंप्स लगाए गए हैं, वो सारी जगह उन्होंने लोगों को दिखाई कि आप देखें कि यहाँ क्या सिचुएशन है, हसल बसल है, स्कूल्स हैं, स्कूल्स खुले हुए हैं, लोग अपने रोज़मर्रा के मामलात जारी रखे हुए हैं, काम हो रहा है, हमारी तरफ कोई ऐसा ना डर है ना खौफ है और ना ही हम पहल करना चाहते हैं, लेकिन हमारे अमन की इस ख्वाहिश को और हमारी ये जो चॉइस है इसको जो है वो बुज़दिली या ना समझा जाए। इसी हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। फिर कुछ और बड़े अहम इवेंट हुए, पाकिस्तान ने जो रिक्वेस्ट की थी सलामती काउंसिल का इजलास बुलाने की, वो इजलास भी आज बुला लिया गया है, ये भी एक बड़ी ज़बरदस्त पाकिस्तान की कामयाबी है। इसके अलावा हमने देखा कि पाकिस्तान जिस तरह से अपनी तैयारी कर रहा है, आज भी अल-फतेह मिसाइल जो है उसका कामयाब तजुर्बा किया गया है। न्यूयॉर्क टाइम्स में एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की रिपोर्ट आई है जिसमें ये कहा गया है कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो हैं उन्होंने जिस तरह से भारत को जवाब दिया है और दो टोक उन्होंने इस हवाले से कहा है कि किसी भी मुहिम जोई का जो जवाब है वो बड़ा हम मुँह तोड़ अंदाज में देंगे, और उनको उनके इस खिताब की वजह से मर्द आहन भी करार दिया गया है। ये तमाम तर चीज़ें जो हैं पाकिस्तान के बयानिए का एक कामयाबी का मुँह बोलता सबूत है। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो डिस्कस होंगी, और मेरे साथ जो पैनलिस्ट मौजूद हैं इनको इंट्रोडक्शन में आपसे करा देती हूँ। हमें इस ट्रांसमिशन में ज्वाइन कर रहे हैं हाफिज़ ताहिर खलील साहब, इसके अलावा मेरे साथ मौजूद हैं रशीद साफ़ी साहब, शनीला अमार साहिबा मेरे साथ मौजूद हैं, और इसके अलावा स्काइप पे डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। आप चारों का बहुत शुक्रिया हमें ट्रांसमिशन में वक्त देने के लिए। हाफिज़ साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी। बहुत सारे इवेंट्स हैं जो हो रहे हैं और बहुत तेज़ी से एक तो सिचुएशन तब्दील भी हो रही है, और पाकिस्तान जो कामयाबियाँ सफारती सतह पर हासिल कर रहा है, जो हमारा बयानिया है जिस तरह से उसकी जीत हम इस वक्त देख रहे हैं, ये एक बहुत बड़ी कामयाबी है। यकीनन ये पाकिस्तानी बयानिए की न सिर्फ कामयाबी है, बल्कि हम देख रहे हैं कि डिप्लोमेटिक फ्रंट हो, नेशनल मीडिया हो, इंटरनेशनल मीडिया हो, पाकिस्तान जो है पै दर पे जो कामयाबियाँ हासिल कर रहा है, या भारत के झूठ का जो झूठे प्रोपेगेंडे को जिस तरह से बेनकाब किया जा रहा है, वो अस खुद जो है उसका जो फाल्स बयानिया था वो जो है धड़ाम से नीचे गिरता जा रहा है। एक बयानिया जो उसने तकरीबन 10 दिन पहले पहलगाम के हवाले से तैयार किया था, और 10 मिनट में FIR दर्ज करा दी गई और पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगा दिया गया बग़ैर सबूत के। पाकिस्तान इस इल्ज़ाम के जवाब में इस ऑफ़र के साथ सामने आया कि आए आपने जो इल्ज़ामात लगाए हैं उसकी तहकीकात किसी गैर जानिबदार इंटरनेशनल अदारे से, मुल्क से या किसी भी अदारे से करवा सकते हैं। इस ऑफ़र को कबूल करने की बजाय उसने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक जारहाना जंगजुयाना माहौल क्रिएट किया, अपना एक हाइप क्रिएट किया। वहाँ एंकर्स के ज़रिए, मीडिया के ज़रिए एक ऐसा झूठा बयानिया खड़ा किया गया कि जैसे पाकिस्तान जो है वो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में जो कामयाबियाँ हासिल कर रहा है उसको गिराने की कोशिश की जाती रही। और यही वजह है कि दुनिया जब आगे बढ़ी है पाकिस्तानी बयानिए के हक़ में, तो दुनिया ने देखा कि जिस कौम ने अपने 90,000 जानें कुर्बान की हों दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में,
اس پر اس قسم کا الزام جو ہے وہ محض آنکھیں ملتے ہوئے نہیں لگایا جا سکتا. یہی وجہ تھی کہ پاکستان کا بیانیہ جوں سفارتی سطح پر آگے بڑھتا گیا پاکستان کی کامیابیوں کے دروازے کھلتے گئے. اور آج جب ہم یہاں میڈیا کو لے کر گئے ہیں وزیر اطلاعات لائن آف کنٹرول کے دورے پر, خاص طور پر اس میں انٹرنیشنل میڈیا بھی شامل تھا ناہید, اور اس میں ان مقامات کو دکھایا گیا خاص طور پر میڈیا کو جن کے بارے میں انڈیا پروپیگنڈا یہ کر رہا تھا کہ یہاں دہشت گردی کے کیمپس ہیں. ان میں پیر چناسی کا علاقہ تھا مظفر آباد کے قریب, ان میں بیلا نور شاہ کا علاقہ تھا. یہ وہ علاقے ہیں جس کے بارے میں بھارت یہ پروپیگنڈا کرتا رہا, یہ جھوٹے دعوے کرتا رہا کہ یہاں پر دہشت گردی کے پاکستان کیمپ چلا رہا ہے. وہاں پر انٹرنیشنل میڈیا خود گیا ہے. انٹرنیشنل میڈیا میں ہم نے دیکھا کہ وہاں پر CNN کے سینئر ایک اینکر ہیں نک رابرٹسن, انہوں نے وزیر اطلاعات سے اجازت لی اور وزیر اطلاعات نے ان کو فیسیلیٹیٹ کیا ان لوگوں تک پہنچانے میں کہ جن کے جو ورثاء تھے, جن کے جو خاندان کے سربراہ تھے, ان کو محض فیک انکاؤنٹر میں انڈیا کی طرف سے مارا گیا. حالانکہ وہ لوگ جو ہیں وہ اپنے گھروں میں رہ رہے تھے, وہاں پر اپنی کاشتکاری کر رہے تھے, لیکن وہاں پر وہ ان کے ورثاء سے جب ملاقات ہوئی ہے لواحقین سے, انہوں نے غیر ملکی میڈیا کو یہی بتایا ہے کہ بھارت کا یہ معمول بن گیا ہے کہ وہ یہاں پر روزانہ فائرنگ کر, آج بھی رات کو فائرنگ ہوئی ہے, کل رات کو بھی بالکل ایسے ہی ہوا ہے, اور صرف یہی نہیں بلکہ نکیال سیکٹر میں ہوئی ہے, دیگر سیکٹرز میں بھی فائرنگ کرتا رہا ہے وہ. تو یہ اس طرح کا جو ہے وہ ایک ہائپ اس نے کریٹ آج نہیں کی, یہ شروع سے کرتا رہا. اس کا یہ ایک وتیرہ بن گیا ہے کہ پاکستان کو جب بھی الزام یا پاکستان پر جب بھی دباؤ ڈالنا ہو وہ اس قسم کے حربے آزماتا ہے. لیکن اب دنیا جو ہے جاگ رہی ہے, دنیا پوری طرح سے بیدار ہے. آج جب ایران کے وزیر خارجہ یہاں پر پہنچے ہیں اور ان کی پرائم منسٹر سے اچھا سر مجھے اجازت دیجیے گا, سفارتی سطح پر بہت سارے ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں بالکل, اور اس پہ پاکستان کام کر رہا ہے, اس پہ ہم ذرا ڈیٹیل میں بات کریں گے. ابھی جو ایونٹس ہو رہے ہیں ذرا ان کو دیکھ لیتے ہیں. صافی صاحب, LOC پر میڈیا کو لے کر جانا, جبکہ دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ انلیگلی آکیوپائڈ کشمیر میں وہاں تو کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ وہاں پر وہ جائے اور وہاں جا کر لوگوں کے معمولات دیکھے اور وہاں دیکھے کہ کس طرح لوگ زندگی گزار رہے ہیں. یہ پہلگام کے واقعے پہ جب ہم نے کہا کہ آپ انٹرنیشنل انویسٹیگیشن کروائیں تو وہاں پر کسی کو نہیں لے کر جایا گیا. اب آپ کہتے ہیں کہ یہاں ٹریننگ کیمپس ہیں, یہاں لوگوں کو تربیت دی جا رہی ہے, تو سب کچھ دنیا کے سامنے ہے. اس موو کو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ پاکستان کے؟ شکریہ ناہید. دیکھیں, اگر جب آپ کے دل میں چور نہ ہو اور جب آپ کے پاس ثبوت موجود ہو تو پھر میڈیا کے لیے اور عوام کے لیے تمام حقائق سامنے رکھنے میں کوئی قباحت یا کوئی دقت نہیں پیش آتی. یہی معاملہ پاکستان کے ساتھ ہے. پہلگام واقعے کے بعد انڈیا نے جس بھونڈے انداز سے پاکستان پہ الزام لگایا, یہ تو گاؤں دیہات میں جو دو شریکے ہوتے ہیں وہ بھی ایک دوسرے پر اس طرح ڈائریکٹ الزام نہیں لگاتے, جن کے بیچ میں دہائیوں سے دشمنیاں جو چل رہی ہوتی اور ایک دوسرے کو بالکل آمنے سامنے جب دیکھ رہے ہوتے تو تب بھی کچھ سوچ سمجھ کے وکیل سے مشورہ کر کے جا کے گاؤں دیہات کے پولیس اسٹیشن میں FIR درج کرتے ہیں. اور یہ 10 منٹ میں اتنے بڑے واقعات کے حوالے سے ایک بہت بڑے ذمہ دار ملک پہ اس قسم کے سنگین الزامات لگانا, اب یہ تمام چیزیں مودی سرکار کے گلے خود پڑ گئی ہے, ان کے پاس حقائق نہیں ہے. اور آپ کا سوال کہ وزیر اطلاعات عطا طاہر صاحب جو ملکی اور غیر ملکی میڈیا کو لائن اپ کنٹرول پہ لے کے گئے ہیں, تو ہمارے پاس چھپانے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں. انڈیا جب اپنے ہی صحافیوں پہ انہوں نے اپنی جو کشمیر کے صحافی ہے, خصوصاً جو مقبوضہ کشمیر جموں اور ویلی کے صحافی ہے, آپ یقین جانیں, اب میں ایک رپورٹ پڑھ رہا تھا اور مجھے بڑی اس پہ بالکل میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ یہ جو پہلگام واقعے کے بعد کوئی 32 کے قریب سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ اور جرنلسٹ مقبوضہ کشمیر جموں اور وادی میں بھارتی افواج کے مظالم کا نشانہ بنے ہیں, یا تو وہ قید و بند میں ڈالے گئے ہیں یا ان کو شہید کیا گیا ہے. تمام جو بھارتی میڈیا اس وقت جنہوں نے اپنے نیوز رومز کو وار روم میں تبدیل کیا ہے,
وہ جرت کر کے پہلگام تک تو جا کے دکھائے نا, ہمیں وہاں سے رپورٹنگ کر کے دکھائے چلے ہم پاکستانی تو وہاں پہ جانے کے ایلیجیبل نہیں ہے, وہ لوگ تو ایلیجیبل ہے, وہ جا کے ہمیں وہاں سے دکھائے. جس طرح ہم میڈیا کو لے کے گئے, اور نہ صرف اپنا میڈیا لے کے گئے ہیں بلکہ یہ دعوت تمام دنیا کے لیے تھی, تمام دنیا کی میڈیا وہاں پہ جانے کے لیے ان کو اجازت تھی. CNN نے جو سٹوری کی ہے, جب وہ دنیا دیکھے گی تو پھر لگ پتا جائے گا کہ ہمارے لائن آف کنٹرول پہ, ہمارے آزاد کشمیر میں, ہمارے جموں میں, ہمارے وادی میں یہاں پہ کیا صورتحال ہے. بھارت کی دراندازیہ, بھارت کی صفاقیہ قدم قدم پہ آزاد کشمیر میں آپ کو نظر آئے گی ناہید. جی بالکل, لیکن سرحد کے اس پار جو کچھ ہو رہا ہے وہ تو ایک بڑی جیل کی صورت میں موجود ہے. وہ تو اب سے نہیں ہے, وہ تو 2019 سے جب ان کو خصوصی ایک سٹیٹس جو ختم کیا گیا ہے تب سے وہ ایک بڑی جیل کی صورت میں موجود ہے. یہ پہلگام میں پتہ نہیں کہاں سے انہوں نے لوگوں کو لا کے بٹا کے خود فالس فلیگ آپریشن کروایا, ورنہ اس خطے میں آنے جانے کی اب کیوں اجازت نہیں ہے جب درجنوں کے حساب سے وہاں پہ شہری موجود تھے بھارتی, ایک سیاحتی مقام ہے. بالکل. تو یہ بات تمام جو پورا جو کھیل ہے وہ مودی سرکار, وہ ہندوتوا پالیسی کے پیروکاروں اور اکھنڈ بھارت کے خواب دیکھنے والے انتہا پسندوں کی ایک سوچی سمجھی سازش ہے. لیکن انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ پاکستان امن کا داعی ضرور ہے, لیکن ہماری طرف اگر خنجر بھی اٹھا تو پھر ہماری طرف سے ڈال نہیں, ہمارے ہاتھوں میں شمشیر ہوگا, پھر اس کا جواب ضرور ان کو ملے گا. اور بھارت اس مغالطے میں نہ رہے. یہ دیکھیں, یہ اعداد و شمار کی کہانیاں اپنے پاس بھارت رکھے, یہ جو ہمارے یہاں پہ جو جذبہ ہے, جو ہمارا جو سرحدوں پہ موجود سپاہی ہے, جو ہمارے عوام ہے, وہ کسی خاص اس کے لیے نہیں, وہ اپنے ایک جذبہ ایمانی کے تحت اپنا فریضہ سمجھ کے مادر وطن کی حفاظت کے لیے وہاں پہ موجود ہے. اور انڈیا کی حکومت کو منت سماجت کر کے وہاں پہ اپنی سیکیورٹی فورسز کو بھجوانا پڑ رہا ہے. پہلگام واقعے کے بعد کم از کم 5 سے 6 اعلیٰ فوجی اور انٹیلیجنس افسران کو مودی نے برطرف کیا ہے. الحمدللہ ہمارے صفوں میں ایسی کوئی بات نہیں ہے, کیونکہ ان کے اپنے لوگ تیار نہیں ہیں. جس قسم کا کارنامہ آپ نے کیا ہے, جو بونڈی حرکت آپ نے کرنے کی کوشش کی, آپ کے اپنے لوگوں کو پتا ہے کہ یہ چیز غلط ہے, اور بڑا گھسا پٹا, پھر وہی بات ہے کہ اسکرپٹ بہت گھسا پٹا ہے, اس میں کوئی نئی چیز شامل کر لیتے تو شاید اس پہ کوئی یقین ہی کر لیتا. شنیلا, آج بھی جب LOC پر گئے ہیں, انٹرنیشنل میڈیا گیا ہے, مقامی میڈیا یہاں سے گیا ہے, اس میں بھی فیڈرل منسٹر نے بڑے واضح انداز میں ایک مرتبہ پھر پوری دنیا کو بتایا کہ کہیں ایسا نہیں ہوتا کہ 5 منٹ کے بعد آپ پاکستان پر الزام لگا دیتے ہیں, کہیں بھی کوئی اس قسم کا واقعہ ہو. اگر یہ پہلگام کی بات کر لیں, 15 منٹ 10 منٹ کے بعد آپ نے FIR وہاں پہ درج کر لی, آدھے گھنٹے کے بعد آپ کی پولیس آتی ہے. یہ بار بار ریمائنڈ کرنا دنیا کو ضروری ہے. ہمارے پاس ثبوت موجود ہیں, اور یہ ثبوت جو ہے DGI SPR نے بھی کہا کسی بھی پلیٹ فارم پر ہم دینے کے لیے تیار ہیں, اور انٹرنیشنلی یہ سارے ثبوت دیے جائیں گے. جو میڈیا کی بات ابھی صافی صاحب کر رہے تھے, جو ایک آدھ ان کے اینکرز وہاں پر گئے ہیں جن کو اجازت دی ہے, وہ وہاں پر درخت دکھا کر واپس آ گئے کہ یہ درخت دیکھیں, اس کی کھو میں 1 یا 2 دہشت گرد چھپ کر وار کر سکتے ہیں. مطلب اس سے زیادہ آپ کے پاس کچھ نہیں ہے. بہت شکریہ ناہید. بات یہ ہے کہ پروپیگنڈا ہے نا, جس کے پاس ثبوت ہوتے ہیں وہ دکھاتے ہیں, اور ان کے ثبوت کو دیکھیں, ہم تو ان کے ثبوت جو ان کے پول کھول رہے ہیں, اب انٹرنیشنل میڈیا بھی کھول رہا ہے. نیو یارک ٹائمز نے بھی یہ بات کہہ دی تھی کہ 100 کے قریب ڈپلومیٹس کو لا کے بٹھایا گیا, ثبوت کوئی دیے نہیں گئے. کل فرانس کے بھی ایک میڈیا نے کہہ دیا ہے کہ جتنی وہاں کی تصویریں دکھائی گئی وہ ساری آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے بنائی گئی ہیں, یعنی کہ دینے کے لیے, دکھانے کے لیے دنیا کو کچھ بھی نہیں. پاکستان کے پاس تو سب کچھ ہے. ہم نے تو سیکوینس وائز ان کے جھوٹ کا پول کھول دیا ہے کہ بھئی 10 منٹ کے اندر FIR درج ہو جاتی ہے, اس کے اندر پاکستان کا نام آ جاتا ہے, جبکہ 30 منٹ کے فاصلے کے اوپر آپ کا جو ہے پولیس اسٹیشن تھا, اور اس کے بعد آپ کے اپنے ہی لوگ سوال اٹھا رہے ہیں کہ اتنے چیک پوسٹوں سے گزر کے ہم جاتے ہیں, وہ دہشت گرد وہاں پہ کیسے پہنچ گئے, اور 9 لاکھ آپ کے فوجی کیا کر رہے ہیں, وہ پکنک منا رہے ہیں, یا وہ کشمیریوں پہ ظلم و ستم کرنے کے لیے آپ نے وہاں بٹھائے ہوئے, کرنے کے لیے بٹھایا, صرف کشمیر پہ ظلم ستم کرنے کے لیے بٹھایا ہوا ہے, اپنے لوگوں کا دفاع کرنے کے لیے نہیں بٹھایا ہوا. یہ ان کی اپنی عوام سوال کر رہی ہے ان سے.
मैं यहाँ पे जो हमारे वजीर इत्तलात हैं उनको बहुत ज्यादा अप्रिशिएट करूंगी कि बड़े फ्रंट पे आके वो इंडिया के जितने ये सारा झूठा उसको एक्सपोज करें। कभी वो इंटरनेशनल मीडिया को एंगेज करते हैं, कभी वो इंटरनेशनल कम्युनिटी को एंगेज कर रहे होते हैं, सोशल मीडिया के ऊपर आके वो इंडिया की इन चीजों का जो पोल खुले, तो उसी की वजह से एक बयानिया बन रहा है उनके यूट्यूब चैनल्स पर जो पाकिस्तान का करारा चल जाता है। जी, उन्होंने ऐड के सूरत में पाकिस्तान, बिल्कुल ये एक बहुत बड़ी उनकी एफर्ट है, बहुत बड़ी कामयाबी है कि उन्होंने टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किया है। वो इंडिया जिसने हमारे YouTube चैनल्स ब्लॉक कर दिए, हमारे जो चैनल्स ब्लॉक कर दिए, हमारे यहाँ पे जो सहाफ़ी हैं उनके अकाउंट्स ब्लॉक कर दिए, वजीर आजम का ट्विटर का अकाउंट ब्लॉक कर दिया, इंस्टा का कर दिया, इसलिए कि वो वन साइडेड नैरेटिव दिखाना चाहते थे ताकि उनके लोगों को वो इन्फॉर्मेशन मिले, दिखाना चाहते। तो वजीर इत्तलात ने जो कारनामा अंजाम दिया वो उनको कभी भूलेगा नहीं अब, कि अब उनके अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर पाकिस्तान का बयानिया उनको नजर आ रहा है। तो ये अब आज वो लेके गए LOC के ऊपर, पीर चनासी में गए हैं, वहां पे जाकर लोग देख रहे हैं कि लोग पिकनिक मना रहे हैं। वो एक सियाहती मकाम है, वहां पे कहीं आपको दहशतगर्द की कोई चीजें नजर नहीं आ रही है, बल्कि वहां पे जो जर्नलिस्ट थे उन्होंने कमिश्नर से बात की है मुजफ्फराबाद को, उन्होंने कहा जी आजाद कश्मीर के लोग तो इंतजार करें कि आए इंडिया हमला करे तो हम इससे निपट लेंगे। तो हमारे लोगों का जज्बा बहुत जवान है, हमारे आर्मी चीफ जो हैं वो जा रहे हैं बॉर्डर के ऊपर, जाके जवानों के साथ मिल रहे हैं। हमारे जो डिप्टी वजीर आजम है, हमारे वजीर आजम है, इंटरनेशनल कम्युनिटी को इंगेज कर रहे हैं। DGISP जब आके ब्रीफिंग देते हैं उसके बाद अपने इंडिया में सवाल उठाए जाते हैं। हाँ। उनकी ब्रीफिंग के बाद इंडिया में सवाल उठाए जाते हैं कि जी इनके सवालों के जवाब दें। इंटरनेशनल कम्युनिटी भी सवाल उठा रही है इस वजह से कि हम अपना बयानिया बना रहे हैं कि हम ये जो कुछ भी कर रहा है इंडिया झूठ बोल रहा है। मोदी की पॉपुलैरिटी जा रही थी, मोदी के मुल्क में इलेक्शन होते, उसकी वजह से उसने जैसे पुलवामा किया, पठानकोट का जो किया, उरी का किया, ये उसी तरह का एक घिसा पिटा, बार बार आप अपने इंट्रो में ये बात करते हैं कि वही घिसा पिटा जो बयानिया है, वो घिसा पिटा स्क्रिप्ट है जो सामने लेके आ जाते हैं, जिसके ऊपर वो फिल्में बनानी होती है उन्होंने, वो बन जाती है, लोग उनके बेवकूफ बनते हैं। लेकिन इंटरनेशनल कम्युनिटी नहीं बन रही और पाकिस्तान की आवाम तो वैसे भी समझती है उनको। बिल्कुल। अच्छा डॉक्टर साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। सर, ये जो सिफारती सतह पर बहुत तेज़ी इस वक्त हमें नज़र आ रही है और पाकिस्तान पहले दिन से चीज़ों को बहुत संजीदगी के साथ लेकर चल रहा है, बड़े तहम्मुल के साथ, समझदारी के साथ। कोई 60 से ज़ायद ममालिक से राब्ते भी किए गए हैं। जो आज की खबर है, ईरानी वज़ीर ख़ारिजा से वज़ीर आज़म साहब की भी मुलाकात हुई और अभी उनकी मुलाकात प्रेसिडेंट जरदारी से हुई है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार साहब भी वहाँ पर मौजूद हैं। उनका ये कहना है ईरानी वज़ीर ख़ारिजा का, हम आपका मौक़िफ़ समझते हैं, आपका इस वक्त जो मसला है उसको हम अंडरस्टैंड करते हैं। इसके अलावा भी हाई कमीशन ऑफ UK से मुलाकात आज वज़ीर आज़म साहब की हुई। उन्हें सालसी के किरदार के लिए कहा गया है। चाइना का रोल हमें इसमें बड़ा अहम, इसमें प्रोमिनेंट नज़र आ रहा है। अमेरिका की तरफ से भी एक बैलेंस्ड अप्रोच नज़र आ रही है। व्हाट्स योर टेक ऑन इट सर? शुक्रिया नाहिद। देखिए, जो कुछ इंडिया ने किया पहलगाम में और उसके बाद जिस तरह से पाकिस्तान को मलाइन किया, उसके बाद एक जारहाना खारजा पॉलिसी की और सफारती एक्टिविटी की जरूरत थी। हमें खुशी है कि हुकूमत पाकिस्तान ने, वजीर आजम पाकिस्तान ने, वजीर खारजा और डिप्टी वजीर आजम ने और बाकी वजीर इत्तलात ने और DGSPR ने, इन लोगों ने निहायत फुर्ती के साथ वो हर काम किया जो इस वक्त करने की जरूरत थी। Exactly. इसमें आपको सफारती एक्टिविटी नजर आ रही है, इसमें आपको इतलात की फरावानी का मामला नजर आ रहा है और इसमें जो डिग्नेटरीज होती हैं मुख्तलिफ ग्रुपों की, उनके साथ रवाबित का मामला नजर आ रहा है। एक मैं तवज्जो दिलाना चाहूंगा, मैं समझता हूं कि जरूर हुकूमत के पेश नजर ये बात होगी, एक पब्लिक डिप्लोमेसी का भी एक हमला होना चाहिए। हमारे बहुत सारे डिप्लोमेट नहीं, हमारे लोग, उनमें पॉलिटिशियंस हों, उसमें लीडर हों, उसमें पब्लिक फिगर्स हों, वो बैरून मुख्तलिफ अहम दारुल हुकूमत में जाएं, वो हुकाम से भी मिले, आवाम से भी मिले, प्रेस क्लब में जाएं और ऐसे हर मकाम पर जाएं जहां राय आमा बनती है और वहां जाकर भारत का पोल खोला जाए। एक बात आपको बड़ा इंटरेस्टिंग लगेगी, आज मेरी इस्तांबुल में भारतीय सहाफियों के एक डेलीगेशन से मुलाकात हुई, 4-5 लोग। ये बता रहे हैं कि जब भी हम कोई यहाँ से भेजते हैं अपनी रिपोर्ट, वो रिपोर्ट हमारे न्यूज रूम में लैंड करने से पहले या अगर न्यूज रूम में लैंड हो जाए तो वो प्रिंट के लिए नहीं जाती। एक अनअनाउंस्ड सेल मौजूद है वहां जाती है,
वहां से क्लियरेंस के बाद जाके शाये होती है या टीवी पे नशर होती है। अब आप ये बताएं कि भारत ने दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत होने का दावा कर रखा है, आजादी इजहार का दावा है, ये वो सेंसरशिप है बदतरीन तारीख का, जिसके खिलाफ भारतीय सहाफी रो रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि हम आवाज भी नहीं बुलंद कर सकते, अगर आवाज भी बुलंद करेंगे तो हमारे लिए मसाइल पैदा हो जाएंगे। तो ये चीज भी दुनिया के सामने लाने की जरूरत है। जाहिर है कि ये इंडिया भी सामने नहीं लाएगा, और जब तक हमारी तरफ से ये आवाज बुलंद नहीं होगी तो भारतीय सहाफियों को भी हिम्मत नहीं होगी, वो इसकी गवाही पे खड़े नहीं होंगे। तो हमें फौरी तौर पर एक लॉन्च करनी चाहिए तहरीक पब्लिक डिप्लोमेसी के लिए, और दुनिया के हर अहम दारुल हुकूमत में हमारे लोगों को जाके काम करने की जरूरत है। और यूं समझ लीजिए कि ये गिरती हुई दीवार को एक और धक्का देने की जरूरत है। तो ये बात जैसे आपने अताउल खैरट साहब की कही कि वो एलओसी पर लेके गए, जैसे जिस बहादुरी के साथ और जिस खुले दिल के साथ हुकूमत पाकिस्तान आलमी सहाफियों को और मकामी सहाफियों को एलओसी पर लेके जा रही है, जिन जगहों के बारे में इंडिया इल्जामात लगा रहा है, खोखले इल्जामात लगा रहा है, वहां लेके जा, तो कभी हिम्मत नहीं करेगा इंडिया कि वो इस किस्म की वो सोच खुद भी कोई नहीं, ठीक है, सही कह रहे हैं, हिम्मत क्या इस बारे में वो सोच भी नहीं सकते हैं कि वहाँ के जो हालात हैं वो दुनिया को दिखाएं। आपने तो पाकिस्तान के सारे चैनल्स वहाँ कंट्रोल किए, उनको बैन किया, आज तक कश्मीर में इंटरनेशनल मीडिया नहीं जा सकता, वहाँ विजिट नहीं कर सकते कि वहाँ पर क्या हालात हैं, आप दुनिया को नहीं बता सकते। हाफिज़ साहब, मैं इसी बात को थोड़ा सा आगे बढ़ाना चाहूँगी। चाइना की तरफ से मुकम्मल आपको हमायत इस वक्त नज़र आ रही है, अमेरिकन जो इस वक्त हमें जो उनकी स्टेटमेंट नज़र आ रही है वो बड़ी बैलेंस्ड अप्रोच है कि पाकिस्तान भी बहुत अच्छा हमारा दोस्त है, इंडिया भी हमारा बहुत अच्छा दोस्त है। फिर आज जो मुलाकातें हो रही हैं ये एक तसलसल से सारे मामला चल रहे हैं, 60 से ज़ायद ममालिक को एतमाद में लेकर वहाँ अपना बयानिया पहुँचाया जा रहा है। ओवरऑल आप इसको किस तरह से देख रहे हैं, पाकिस्तान इसमें इतना कितना कामयाब है? देखिए, एक तरफ तो पाकिस्तान की डिप्लोमेसी चल रही है, डॉक्टर साहब ने जिस पब्लिक डिप्लोमेसी की बात की है, तो आप इस बात का अंदाज़ा इस बात से लगा सकते हैं कि इंडिया में जो चैनल्स या जो ब्लॉगर्स जो हैं वो इंटरव्यू ले रहे हैं लोगों के, और ख़ास तौर पर पहलगाम के इलाके में, वो लोगों के मुंह में वो बात डालना चाहते हैं जो लोग नहीं कहना चाहते पाकिस्तान के खिलाफ, और लोग तैयार नहीं हैं वो कहने के लिए। अब वो कहते हैं जी कि आप कहें कि पाकिस्तान के खिलाफ कुछ होना चाहिए, वो कहते हैं भाई हम पाकिस्तान की क्यों बात करें, हम अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस की बात क्यों ना करें कि वो कहाँ थी, कि वो इतने बड़े इलाके में 4 घंटे तक क्या करते रहे, और इस इलाके में सिक्योरिटी एजेंसियां क्यों नाकाम हुई, ये अगर आए भी थे वहाँ से तो किस तरह से पहुँचे और ये गए किस तरह से, ये कोई मखलूक ऐसी थी कि जो गायब हो गई, ये सब भारत की वो नाकामी है जिसका उसके पास कोई जवाब नहीं है। यही वजह है कि वहाँ के एंकर जो हैं वो एक जो हाइप क्रिएट करना चाहते थे वो हाइप क्रिएट नहीं हो सकी, क्योंकि ख़ुद कश्मीरी अवाम, मकबूजा कश्मीर के अवाम भारत के प्रोपेगेंडे का जवाब नहीं दे रहे और उसका साथ नहीं दे रहे। उनके अपने भी लोग जो अरुंधति राय देख लें और भी बहुत सारी सेन वॉइसेस हैं जो इस सारी चीज को कंडेम कर रहे हैं। वहाँ की जो पार्लियामेंट के मेंबर्स हैं वो खुद कह रहे हैं एग्जैक्टली। और उमर अब्दुल्ला का बयान आप देख लें कि उमर अब्दुल्ला ने जो स्टेटमेंट दिया पार्लियामेंट के अंदर, उसने साफ कहा कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस की नाकामी जो है वो सरासर ये नाकामी है और इस बात का इतराफ़ करना चाहिए हमारी सिक्योरिटी एजेंसी को कि वो नाकाम हो गई। जबकि पाकिस्तान की पार्लियामेंट बैठी है, यहाँ सारे मेंबर्स खा किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के हो, कल भी वो एक थे, आज भी एक है। करारदाद पास हुई है, करारदाद में सब ने इस बात पर इत्तेफाक किया कि इंडिया के प्रोपेगेंडे को बेनकाब होना चाहिए और इंडिया अगर जारियत करे तो पाकिस्तान को इसका भरपूर जवाब देने के लिए कौम जो है पूरी तरह तैयार है। लीडर जो हैं वो पूरी मुसल्लह अफवाज के पीछे खड़े हैं और पूरी कौम जो है अपनी हुकूमत और अवाम के साथ खड़ी है। यही वजह है कि आज पाकिस्तान का बयानिया दुनिया भर में भी माना जा रहा है और दुनिया इस बात पर कायल हो रही है कि जो इल्ज़ामात लगाए गए हैं उसकी तहकीकात होनी चाहिए। और अगर तहकीकात नहीं होती तो फिर इल्ज़ामात जो हैं वो बेबुनियाद साबित होंगे। और यही वजह है कि भारत जो है
آج تک 10 دن گزرنے کے باوجود بھی نہ تو ان الزامات کا ثبوت دے سکا ہے Exactly, اور نہ ہی اس بات کو آگے بڑھا سکا ہے. اور آج سیکیورٹی کونسل کی رات کو میٹنگ ہوگی تو اس میں بھی انڈیا کا یہی پروپیگنڈا جو ہے سامنے آئے گا, لیکن اس کا جواب بھی پاکستان کی جانب سے مل جائے گا. ٹھیک ہے. اچھا صافی صاحب, جو آج قرارداد پیش کی گئی اور اس پہ جو گفتگو ہوئی تمام سیاسی جماعتوں کی جانب سے, جو سپیچز گئیں, اس کا اوور آل ایک کیا میسج آتا ہے؟ میں یہ چاہوں گی کہ اس پر بھی بات کریں. جو ہمیں ایک اتحاد نظر آتا ہے پاکستان کے معاملے پر, سب ہمیں متحد نظر آتے ہیں, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. پھر سلامتی کونسل کے لیے جو ہم نے سیکیورٹی کونسل کا اجلاس بلانے کی ریکویسٹ کی تھی کل, آج اس پر بھی عمل درآمد ہو رہا ہے. 15 رکنی کونسل کا جو اجلاس ہے وہ آج ہوگا, اس میں جو ہے بریفنگ دی جائے گی. عاصم افتخار صاحب جو ہمارے پرماننٹ ریپریزنٹیٹیو ہیں وہاں, وہ ساری اس سچویشن کو پوری دنیا کے سامنے رکھیں گے. اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے, ایک تو ناہید یہ پہلگام واقعے نے پاکستان کے عوام کو جو میں سمجھتا ہوں سماجی سطح پہ جو ایک فائدہ پہنچایا, گوچہ ہم دہشت گردی کے ہر ایکٹ کے صریح خلاف ہے, اور ہم ایک انسان کی موت جو ہے اسلام اس کو پوری انسانیت کے قتل کے مترادف قرار دیتا ہے. تو جب ہمارا مذہب یہ ہمیں سبق دیتا ہے تو ہم بحیثیت مسلمان اور بحیثیت پاکستانی دہشت گردی کی کسی ایکٹ کا ہم دفاع نہیں کرتے. اور ہم لیکن نے پہلے دن سے صافی صاحب یاد ہوگا ہم سب نے مل کر مذمت کی تھی اور افسوس کیا تھا اور کہ کسی بھی ایک شخص کی جان جائے, ہمیں بہت افسوس ہے اس پر. وزیراعظم پاکستان سے لے کر پاکستان کے عام شہریوں نے, کیونکہ ہم خود ستائے ہوئے ہیں, ہم ڈسے ہوئے ہیں دہشت گردی کے, تو ہم کس طرح کسی دہشت گردی کے عمل کی حمایت کر سکتے ہیں. لیکن اس واقعے کے بعد جو ہندوستان نے الزامات کی جو دکان کھولی اور ان کی میڈیا نے جو شرانگیزی پھیلائی اور پاکستان کے خلاف نفرت انگیز پروپیگنڈا کیا, اس کا فائدہ یہ ہوا کہ ہم ایک مٹھی ہوئے. جو ہماری بیچ میں وقتی طور پر سیاسی جو اختلافات تھے, جو ہم پشتون, بلوچ, سندھی, گلگتی, بلتستانی اور کشمیری اور پنجابی کی صورت میں ہم بکھرے ہوئے تھے, ان الزامات اور بھارت کے ان دھمکیوں اور ان کی اس ایگریشن نے ہم کو ایک قوم بنا ڈالا ہے. اور ہمیں اپنی قیادت پہ بھروسہ مزید ہمارا پختہ ہوا ہے. آج دنیا کے اخبارات لکھ رہے ہیں کہ جنرل عاصم منیر کے قیادت میں پاکستانی فوج نہ صرف متحد ہے بلکہ ان کی جو عسکری قیادت ہے اس سے بھارت بھی خوفزدہ ہے. تو بھارت کو یہ بات اب یہ جان لینی چاہیے کہ پاکستان کے قوم کے بیچ میں انہوں نے جو تفرقہ ڈالنے کی کوشش کی, آج بھی آرمی چیف نے بلوچستان کے کچھ وفود سے بات کرتے ہوئے یہ بات کہی ہے کہ بلوچ قومیت کے نام پہ اور بلوچستان کے حقوق کے نام پہ بلوچستان میں آگ اور خون کا جو کھیل رچایا جا رہا ہے, اس میں ڈائریکٹ بیرونی ہاتھ خصوصاً انڈیا کا ہاتھ ملوث تو ہے, لیکن یہ جو انڈیا کے اور ہمارے دشمنوں کے جو قومیت کے نام پہ کارندے ہیں, ان کو بھی انہوں نے آئینہ دکھایا. تو اس واقعے کے بعد ہم ایک قوم کی صورت میں سامنے آئے ہیں. اور جو آپ نے سوال کیا کہ یونائٹڈ نیشن کے سلامتی کونسل کے اجلاس کے حوالے سے, پاکستان کے پاس حقائق کا انبار ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہے پہلگام واقعے کے بعد انفرادی طور پر پریس کانفرنس کر چکے ہیں, ڈپٹی وزیراعظم کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس کر چکے ہیں, پارلیمانی اور سیاسی جماعتوں کو وہ بریفنگ دے چکے ہیں وزیر اطلاعات کے ہمراہ, اور دنیا بھر کو ہم دعوتیں دے رہے ہیں. آج وزیر اعظم صاحب نے برٹش ہائی کمشنر کو کہا کہ آپ لوگ سرپرستی کریں, آپ لوگ لیڈ کریں اور غیر جانبدار تحقیقات کروائے. آج جو پاکستان کے مہمان آئے ہیں, ایرانی وزیر خارجہ عبدالرحمان عراقچی کو پاکستان نے یہی بات کہی کہ اگر ثالثی ایران کر سکتا ہے, امریکہ کر سکتا ہے, یو کے کر سکتا ہے, چائنا کر سکتا ہے, بھارت کو جس پہ بھروسہ ہے وہ کرے, اقوام متحدہ خود کرے. جو ہم بند کمرے کا اجلاس بلانے کی بات کر رہے ہیں ناہید, تو اس کا یہی مطلب ہے کہ ہم اقوام متحدہ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ حقائق کا جائزہ لیں. اگر پاکستان کی کوئی غلطی کوتاہی ہو تو ہم اپنی غلطی کوتاہی کو درست کر لیں گے, لیکن اگر انڈیا اس طرح کا ایگریشن کرے گا, خصوصاً جو وار ٹیررزم ہے جو باقاعدہ انہوں نے اس کا آغاز کر دیا ہے, 2 ڈیموں کا سپل وے پچھلے 24 گھنٹوں میں بند کر دیے گئے ہیں,
تو بھارت کو یہ بات ذہن نشین کرنی چاہیے، اگر پاکستان کا پانی مستقل بند کیا گیا تو پھر ان دریاؤں میں پھر خون بہے گا، اور وہ خون کسی اور کا نہیں ہوگا، وہ بھارتیوں ہی کا ہوگا۔ اور اس جنگ اور اس خون ریزی کا سارا الزام مودی اکھنڈ بھارت کے پیروکاروں اور ہندوتوا کے جو دہشت گرد ہے ان کے سر جائے گا۔ ٹھیک ہے، آپ نے یہ بات کی ہے انڈس ٹریٹی کی جو بات کر رہے ہیں اس کو فوری طور پر جس طرح سے معطل کر دیا گیا، ابھی دہشت گردی جو اس وقت شروع کر دی ہے انڈیا نے، بھارت نے دریائے چناب کا پانی روکا ہے، اس کا پانی روکا ہے، جہلم میں بھی پانی کی کمی کا اس وقت خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ یہ کام کرنا کوئی آسان نہیں ہے، یہ بہت بڑی بات ہے، آپ اس کی خلاف ورزی کر رہے ہیں، یہ اس کا آپ کو منہ توڑ جواب دیا جائے گا۔ شنیلا میں چاہوں گی کہ اس پر آپ اپنا ٹیک دیجیے گا۔ ابھی جارحیت والا جو معاملہ ہے اس پر کسی صورت جو ہے پاکستان کمپرومائز نہیں کرے گا، اور اس کو پاکستان نے اپنی ریڈ لائن بھی قرار دیا ہے۔ بات یہ ناہید کے پہلے دن ہی جب انڈیا نے یہ دھمکی دی اور کہا جی ہم نے یک طرفہ طور پہ سندھ طاس معاہدہ جو ہے اس کو ختم کر دیا، تو پاکستان نے یہ کہا تھا کہ یہ ہماری ریڈ لائن ہے، آپ پاکستان کا پانی نہیں روک سکتے ہیں، اور پاکستان اس کے اوپر ضرور جو ہے اپنا رسپانس اور اپنا رد عمل دے گا۔ اسی طرح جو بلاول بھٹو تھے وہ جب سندھ کے اندر جہاں پہ بھی جلسے کر رہے تو کہہ رہے تھے کہ ہم پانی کسی کو نہیں روکنے دیں گے، اگر پانی روکا گیا تو خون کی ندیاں بہیں گی پھر اس کے اندر۔ تو دیکھیں بھارت کے پاس ایکچولی دکھانے کے لیے کچھ ہے تو نہیں، اگر آپ کے پاس کوئی ثبوت ہوتے تو آپ اپنی دنیا کو جو ہے وہ اپنے لوگوں کو دکھا رہے ہوتے۔ آپ کا تو حال اس طرح ہوا ہے کہ انہوں نے یہ آپ نے بات کی تھی نا کہ پاکستان کے اندر لوگ جو ہے متحد ہو گئے ہیں، ہمارے یہاں پہ سیاسی جماعتیں ہیں، ان کو بریفنگ دی گئی، ساری سیاسی جماعتیں اکٹھی ہیں، ساری سیاسی جماعتیں ایک لائن بول رہی ہیں، لیکن جو مودی تھا اس نے جب سیاسی جماعتوں کو اکٹھا کیا ہے اور ان کو جب بریفنگ دے باہر نکلا تو اس نے کانگریس کا ایک پرانا مطالبہ جو تھا کہ آپ کاسٹ کے اوپر سینسس کرو اس کو مان لیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ اس بریفنگ کے اندر بیک فوٹ پہ گیا ہوگا، اس بریفنگ کے اندر اس سے سوالات ہوئے ہوں گے جن کے جوابات وہ نہیں دے پا رہا ہوگا۔ پاکستان تو دیکھیں انٹرنیشنل کمیونٹی کے سامنے یہ رکھ رہا ہے، اور پانی کو تو ہم ان کو روکنے اپنے نہیں دیں گے۔ اگر ادھر سے پانی کو روکا جائے گا تو پھر اب ان کو کوئی آسان کام بھی نہیں ہے کہ ٹیپ واٹر ٹیپ بند کر دیں گے آپ اور جی معاملہ اس طرح سے ہو جائے گا، ایسے بھی نہیں انفراسٹرکچر بنانے میں بھی ٹائم لگے گا، نہ 20-25 سال تو ان کو انفراسٹرکچر بنانے میں لگے گا جس کے لیے پانی روکنا ہے، اور پانی کو وہ روک بھی نہیں سکیں۔ جب پانی زائد ہوتا ہے ان کے پاس تو وہ ان کے تو اپنے ملک میں سیلاب آنے لگ جاتا ہے، پھر وہ پانی کو ادھر چھوڑ دیتے ہیں، تو یہ تو ان کو خود بھی نقصان آگے جا کے ہوگا۔ یہ وقتی طور پہ کچھ انہوں نے پاکستان کو پریشرائز کرنے کے لیے یہ کام کریں، لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ الحمدللہ پاکستانی قوم کسی پریشر میں آتی نہیں، پاکستانی قوم کو جواب دینا آتا ہے، کیونکہ پاکستان کی جو فورسز ہے وہ بڑی مضبوط ہے، اور پاکستانی فورسز کے پیچھے جو عوام ہے وہ بڑی مضبوط ہے، ہم کسی سے ڈرتے تو نہیں ہیں، اور پاکستان کی عوام بڑی پرسکون ہے۔ جیسے وزیر اطلاعات نے بار بار یہ بات کہی ہے کہ ہمارے یہاں پہ معمول کی زندگی چل رہی ہے۔ اگر انڈیا کو یہ لگ رہا ہے کہ لوگ ڈر گئے ہیں، لوگ گھروں میں چھپ کے بیٹھ گئے، بنکر میں چلے گئے، ایسا کچھ نہیں ہے۔ یہ انڈیا کو نہیں لگ رہا ہے، یہ ان کے میڈیا پر جو اس وقت وار مونگرنگ ہو رہی ہے، میڈیا پر جو سچویشن کریٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جیسے واقعی جنگ ہو گئی، یہ صرف کہانی وہیں تک ہے، اس کے آگے کوئی بات نہیں ہے کچھ نہیں۔ اور یہاں پہ ناہید اگر ہم اپنے میڈیا کی بات کریں تو ہمارا میڈیا بڑا میچور ہے، کیونکہ دیکھیں ہم لوگ امن کی بات کرنے والے لوگ ہیں، لیکن یہ نہیں کہ اگر ہمارے اوپر جارحیت ہوگی یا حملہ ہوگا تو ہم چپ کر کے بیٹھیں گے، نہیں، ہمیں منہ توڑ جواب دینا آتا ہے، لیکن ہم یہی چاہتے ہیں کہ امن ہو، جنگ کسی صورت نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن انڈیا کا میڈیا شاید یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان کو کمزور ملک ہے تو اسی لیے وہ دھمکیاں دینے لگ جاتا ہے، وہ جنگ کی کیفیت کو پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، شاید ریٹنگ کے چکروں میں پڑے ہوئے ہیں یا عوام کے سستے جذبات کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کریں۔ ان کو سوچنا چاہیے کہ آپ جس دوسرے ملک کے ساتھ کو للکار رہے ہیں وہاں سے جو آپ کو جواب ملتا ہے اس کی وجہ سے آپ اتنے ڈر جاتے ہیں کہ اینالسٹوں پہ پابندیاں لگا دیتے ہیں۔ ہمارے اینالسٹ بلاتے ہیں، جب آپ کو منہ توڑ جواب دیتے ہیں آپ ان پہ پابندیاں لگا دیتے ہیں، ہمارے یوٹیوب کے اوپر پابندیاں لگا دیتے ہیں۔ تو حال تو آپ کا یہ کہ آپ سچ نہیں سن پاتے اور اس کے بعد آپ یہ سمجھتے کہ آپ ہم پہ حملہ کریں گے تو آپ کو کوئی فتح ہوگی، نہیں، آپ کو شکست ہی ہوگی، کیونکہ پاکستان ایک بڑی دلیر قوم ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، مودی صاحب نے 2019 میں جب اس وقت انہوں نے منہ کی کھائی اور ہم نے ان کو بڑی اچھی چائے پلائی، اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ اگر ہمارے پاس رافیل ہوتے تو پھر معاملات مختلف ہوتے، رافیل بھی لے لیے، اس کا بھی تجربہ کر لیا، اس میں بھی منہ توڑ ان کو جواب اس کا بھی مل گیا، جس طرح سے ہمارے وہ ریڈارز وغیرہ کو جام کر دیا گیا۔ یہ عددی جو اکثریت ہے یہ میٹر نہیں کرتی ہے جنگوں میں، خاص طور پر یہ چیزیں میٹر نہیں کرتی ہیں، جو آپ کا جذبہ، آپ کی کیپیبلٹی ہے۔ پاکستان کی طرف سے ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے، ہمیں پتہ ہے کہ اگر ہمارے ایک جہاز کے مقابلے میں آپ کے پاس 2، 3، 4 یا 6 بھی جہاز موجود ہیں، لیکن ہم اپنے لوگوں کو اس طرح سے ٹرینڈ کرتے ہیں، ان کو اس طرح سے سکھایا جاتا ہے کہ
कि आपने एक नहीं, आपने 6 का मुकाबला करना है। और फिर जो जज्बा है, वो जज्बे राफेल खरीदने से नहीं खरीदे जा सकते। और आज भी पाकिस्तान ने जो अब्दाली के बाद हमने देखा कि जो फतह मिसाइल सीरीज जो है उसका तजर्बा किया है, ज़मीन से ज़मीन तक मार का 120 किलोमीटर जो है ये मार करने की सलाहियत रखता है। बड़ा ज़बरदस्त किस्म का ये एक्सपीरियंस आज भी हुआ। जी, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रही हैं। बात ये है, पाकिस्तान और इंडिया का 1 और 6 का तनासुब है, और मुमकिन है कि हालिया बरसों में कुछ इसमें फर्क और पैदा हो गया हो, लेकिन जंगें तो जज्बे के साथ और मकसद के साथ लड़ी जाती हैं। अगर मकसद आपका ठीक है, आप सच्चाई पर हैं, रास्ते पर हैं, रास्ते पर जो होता है उसका जज्बा बढ़ जाता है, और जो रास्ते नहीं होता, जो झूठ पर खड़ा होता है, उसके पास जज्बा नहीं होता। उसके साथ यही होता है जो राफेल में हुआ। आप एक गलत काम करने जा रहे हैं तो आप पे हिम्मत कैसे होगी? तो आप देखें कि इंडिया की तो पूरी तारीख ही गलत काम करने की है। और जो अब सबसे बड़ी बात ये हुई है कि इंडिया का चेहरा जो है वो पाकिस्तान की मुसलसल कुर्बानियों और मौजूदा दौर में एक अच्छी और मौसम हिकमत अमली के जरिए दुनिया के सामने बेनकाब हुआ है। हमें इस स्ट्रेटेजी को आगे बढ़ाना है, और जरा और आगे बढ़ के यानी पब्लिक के अंदर भी जाना है, डिप्लोमेसी करनी है, काम से भी, हुकूमतों से भी मिलना है। ये काम करके दरअसल, क्योंकि इंडिया का जो सबसे बड़ा यानी तरीकाकार है वो है कल्चर के जरिए जाना। और ये जो यूटीज जाते हैं और ये जो सिखाते हैं मुख्तलिफ इस किस्म के जो इनकी एक्सरसाइजें हैं, इसलिए ये आला हुकाम में घुस के ये काम करते हैं। और खास तौर पे इनका टारगेट वो सोसाइटियां होती हैं जो पाकिस्तान के ज्यादा करीब होती हैं, वहां ये राय पर असरअंदाज होते हैं। हमें इस मामले पर इन्हें मुकाबला भी करना है, कल्चर के मैदान में भी मुकाबला करना है, पॉलिटिक्स के भी मैदान में मुकाबला करना है। और ये कर लेंगे तो मैं आपसे फिर अर्ज करता हूं, जैसे आप राफेल तैयारों की मिसाल दे रही हैं कि हिम्मत उनके पास नहीं है, आप असला होगा आपके पास। हाँ, टेक्नोलॉजी को, तमाम इस असले को क्या करेंगे? सर में मारेंगे आप, जब आप उसको चला नहीं सकते, चलाने की हिम्मत नहीं है आपके अंदर। बिल्कुल, आप दुरुस्त कहती। ठीक है। अच्छा हाफिज साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी। सर, ये इस वक्त मोदी हुकूमत जो है सिर्फ जो इंतहा पसंद हैं उनको खुश करने की कोशिश करी है अपने मुल्क में। जो सेन वॉइसेस हैं, जो आवाम जिस तरह के सवालात उठा रहे हैं, कश्मीर में जो सवालात उठाए जा रहे हैं इस पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के हवाले से ही, उसका कोई उनके पास जवाब नहीं है। और ख़िते को ऑब्वियसली एक बहुत बड़ा ख़तरा जो है इसे दो चार करना चाहते हैं, लेकिन हम बार बार इनको ये बता भी रहे हैं कि हम तैयार हैं। ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि अगर आप जंग करना चाहते हैं तो हम 200% तैयार हैं। DGI-SPR ने कहा आप जंग पहल आप करेंगे, लेकिन फिर ये आपके बस में नहीं होगा कि इसका इख्तिताम कौन करेगा। इसका इख्तिताम फिर हम करेंगे और अपने तरीके से करेंगे। देखिए, हमारी पॉलिसी जो है पहले दिन से वाज़ेह है कि हम पहल नहीं करेंगे, लेकिन जारहियत का भरपूर जवाब देंगे। और वो जवाब ऐसा होगा कि उसकी नस्लें जो हैं वो याद रखेंगी इंशाअल्लाह। ये बिल्कुल बड़ा वाज़ेह पैगाम है। और ये पैगाम आज फिर आया अब्दाली के बाद, जब फतह टेस्ट किया गया तो ये एक इंडिया की फोर्सेस के लिए वाज़ेह पैगाम था कि पाकिस्तान जो है वो अगर इस तरह की कोई जारहियत हुई तो पाकिस्तान, तो इंडिया का कोई शहर जो है वो महफूज नहीं है पाकिस्तान से। पाकिस्तान की टेक्नोलॉजी, पाकिस्तान के पास भरपूर टेक्नोलॉजी है। पाकिस्तान ने 4 अप्रैल को वाज़ेह किया जब राफेल उड़े चंडीगढ़ से और वो जैम हो गए, उनका सिस्टम जैम हुआ। और पाकिस्तान ने अपनी टेक्नोलॉजी साबित कर दी कि पाकिस्तान के पास ये टेक्नोलॉजी मौजूद है। और यही वजह थी कि इंडिया के तैयारे जो हैं वापस चले गए। और ये सिर्फ ये देखें, बात सिर्फ जंग की नहीं है। बात ये है कि कौम किस हद तक तैयार है। इंडिया जो है, भारत जो है, जिसकी सरबराह नरेंद्र मोदी हैं, उनका तौर तरीका और उनकी सियासत जो है वो है ही हिंदुत्व की बुनियाद पर बेस कर रही है। और वो इंतहा पसंदाना सियासत, नफरत अंगेज, मुसलमानों से ही नहीं बल्कि देखें वहाँ पे सिख बिरादरी, वहाँ पर दीगर जो छोटी कम्युनिटीज़ हैं वो खुद जो है वो भारत की नफरत अंगेज मुहिम का शिकार है। यही वजह है कि आज जब आपने ये सुना होगा कि कनाडा में टोरंटो में मोदी के पुतले जलाए गए हैं और वहाँ मुजाहरे हुए हैं और वहाँ ये कहा गया कि जो इंतहा पसंद हिंदू जो हैं उनको निकाला जाए। देखिए, ये दुनिया भर में एक डिमांड बढ़ रही है
کہ انتہا پسندی ختم ہونی چاہیے اور انتہا، کیونکہ یہ معاشرے کے لیے، یہ سوسائٹیوں کے لیے تباہ کن ایک عنصر ہے جس نے سوسائٹیاں تباہ کی ہیں، انتہا پسندانہ۔ اب یہ عنصر جو ہے وہ ہمارے پڑوس میں اتنی تیزی سے جاگزی ہو رہا ہے، اتنی تیزی سے پرورش پا رہا ہے کہ اس کی وجہ سے نہ صرف خطہ بلکہ عالمی امن خطرے میں پڑ رہا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ دنیا جو ہے وہ اس بات پر آمادہ ہوئی ہے کہ انڈیا جو ہے پیچھے ہٹے، اور جو اس نے ایک جنگی ماحول کریٹ کیا ہے خطے میں، اس کو واپس لے کے آئے، کشیدگی ختم ہونی چاہیے۔ ٹھیک ہے، اچھا صافی صاحب، یہ مودی سرکار کو بھی سوٹ کرتا ہے نا، مودی صاحب کی جو سائیکی ہے، جو ان کا مائنڈ سیٹ ہے کہ جتنے انتہا پسند زیادہ ہوں گے تو ظاہر ہے کہ لوگ پھر ان کو چوز کریں گے، جو ایک مجموعی فہم ہے انڈیا کا، وہ اس پر بھی تو اب سوال اٹھتا ہے نا کہ اس قسم کے لوگوں کو اگر آپ الیکٹ کر کے لاتے ہیں، جو بچر آف گجرات ہے، جو قاتل ہیں، یہ آپ کو تاریخ بتاتی ہے، تو پھر obviously اسی قسم کے فیصلے ہوں گے، پھر ایسے ہی لوگ ان پر دباؤ ڈالیں گے، اور ان کو دکھانے کے لیے پھر آپ ایسے فالس فلیگ آپریشنز کریں گے، تو پھر آپ کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں؟ ایسے ہی ہوگا؟ ناہید، آپ کے سوال کے جواب میں جو میں کہنے جا رہا ہوں، اس پہ کئی دوست مجھ سے ناراض بھی ہوتے ہیں۔ دیکھیں، میں تو مودی کو اور بی جے پی کو نہ سیاسی جماعت مانتا ہوں، نہ مودی کو ایک سیاسی لیڈر کے طور پہ دیکھتا ہوں۔ وہ ہندوتوا اور اکھنڈ بھارت کے ایک شدت پسند کارکن ہے۔ اس سے زیادہ ٹھیک ہے، بھارت کے عوام نے ان کو ووٹ دیا ہے، ان کو منتخب کیا ہے، وہ ان کی مرضی اور ان کی منشا، لیکن ان کو اس انداز سے جنگی جنون میں اور اس ایک مہارت سے اپنے عوام کو مودی سرکار، امیت شاہ اور آر ایس ایس کے رہنماؤں نے اس قسم سے ہیپنیٹائز کیا ہے کہ ان کے پاس کوئی دوسرا چارہ نہیں ہے، اور مودی ہی کی باتیں ان کو ٹھیک لگتی ہے۔ تو یہ ان کا مسئلہ ہے، ہمارا مسئلہ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، اور obviously اس پر گفتگو جاری رہے گی۔ کسی نے بڑا خوب کہا جب ہم مجموعی فہم کی بات کرتے ہیں کہ آپ کے ہیرو چائے پلانے والے اور چائے پینے والے ہیں، لیکن پاکستان میں ایسا نہیں ہے۔ یہاں پر لوگوں کا فہم جو ہے وہ بہت اعلیٰ لیول پر ہے۔ یہ جب آپ جنگ کریں گے تو پھر آپ کو معلوم ہو جائے گا۔ اجازت دیجیے، تمام حضرات جو میرے ساتھ موجود ہیں، آپ کا بہت شکریہ۔ کل انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔